आमीज किस्से और कहानियां अहलुल बैत के बारे में ये लोग बयान करते हैं कि हजरत उमर के साथ शादी हुई। अलयाज़ु बिल्लाह। इससे बड़ी और तौहीन क्या है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी जो कि 20 साल की है उनकी शादी हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ नहीं की और फरमाया कि ये छोटी है, तो फिर अली से किस तरह गवारा किया जा सकता है कि अली कहें कि छोटी है और फिर कोई उसके साथ शादी कर ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमामी अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। फ़ज़ल हमदर्द नामी एक शख्स हैं, उनकी हर वीडियो के अंदर सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान पर कोई ना कोई तनकीद की जाती है और इसी तरह हज़रत मौला कायनात अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम की साहबजादी हज़रत सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह जो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ, उस पर उन्होंने ये कहा कि हमारे यहाँ ये मन गढ़ंत कहानी सुनाई जाती है कि हज़रत सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ। हत्ता कि ये कोई कहानी नहीं है बल्कि इस पर अहले सुन्नत व जमात के तमाम उलमा मुत्तफ़िक़ हैं कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हज़रत उम्मे कुलसूम बिन्त अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा का निकाह हुआ है। और इस पर सिर्फ अहले सुन्नत की ही किताबें गवाह नहीं है बल्कि जिनके ये दिफा में हमेशा सरगर्म रहते हैं, अपने दोस्तों की यानी रवाफिज़ की कुतुब को भी अगर गौर से पढ़ना शुरू कर दें तो फिर इनके इन एतराज़ात करने का कोई तरीका नहीं बनता। मसलन आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम इसी बात पर गुफ्तगू करेंगे कि क्या ये अफसाना सिर्फ अहले सुन्नत व जमात की किताब में लिखा है, क्या ये अहले तशय्युह ने भी अपनी किताब में लिखा है। और इंशाअल्लाहुल करीम आज इसको हम साबित करेंगे कि हज़रत सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ और हज़रत उम्मे कुलसूम से हज़रत ज़ैद बिन उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत हुई। सबसे पहले मैं आपके सामने बुखारी शरीफ की रिवायत पेश करता हूँ। रिवायत का नंबर है 2881। सालबा बिन अबी मालिक ने कहा कि उमर बिन ख़त्ताब ने मदीने की ख़वातीन की कुछ 4 चादरें तकसीम की, एक नई चादर बच गई तो बाद हज़रात ने जो आपके पास ही थे कहा, या अमीरुल मोमिनीन ये चादर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नवासी को दे दीजिए जो आपके घर में हैं। इनकी मुराद उम्मे कुलसूम बिन्त अली से थी, लेकिन हज़रत उमर ने जवाब दिया कि उम्मे सुलैत इससे ज़्यादा मुस्तहिक़ हैं। तो ये बुखारी शरीफ की रिवायत है, ना कोई कहानी है ना कोई कुछ है। फ़ज़ल हमदर्द के नज़दीक ये कहानी है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह जिनको अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस कहा जाता है, वो अपनी बुखारी में ये बात लेकर आए हैं और इसकी सनद को सही भी करार दिया गया है और ये कहते हैं कि ये अफसाना है और ये अहले बैत की तरफ झूठ है। और दूसरी रिवायत है सुनन नसाई के अंदर, हदीस नंबर है 1980। नाफे कहते हैं कि अब्दुल्ला इब्न उमर ने 9 जनाजों की एक साथ नमाज पढ़ी तो मर्द इमाम से करीब रखे गए और औरतें क़िबले से करीब। इन सब औरतों की एक सब बनाई और हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की साहबजादी उम्मे कुलसूम हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी और इनके बेटे ज़ैद दोनों का जनाजा एक साथ रखा गया। इसी तरह मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर और इसी तरह तबक़ात इब्न साद में और कई अहले सुन्नत की किताबें इस बात पर गवाह हैं कि हज़रत मौला कायनात की साहबजादी हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ। अब यहाँ पर मैं सिर्फ ये बात साबित करना चाहता हूँ कि ये अफसाना है और अगर ये झूठी बात है और अगर इससे अहले सुन्नत व जमात जो है वो अहले बैत की गुस्ताखी कर रहे हैं तो फ़ज़ल हमदर्द साहब आप अपने दोस्तों को यानी अहले तशय्युह को भी बताएं कि उनकी 1 दर्जन से ज़ायद किताबों के अंदर ये वाक़यात मौजूद हैं, ये चीज़ें मौजूद हैं कि हज़रत सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ है। सबसे पहले मैं आपके सामने ये इनकी किताब अहले तशय्युह की किताब है जिसका नाम है मसालिकुल अफ़हाम, जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 407। कहते हैं हुजूर ने अपनी एक साहबजादी की शादी हज़रत उस्मान से की और दूसरी बेटी जनाब हज़रत ज़ैनब का निकाह अबुल आस बिन रबी से किया और ये दोनों शख्स बनी हाशिम में से नहीं थे।
اور اسی طرح حضرت علی نے اپنی بیٹی ام کلثوم کا نکاح حضرت عمر سے کیا تھا، اور حضرت عبداللہ بن عمر بن عثمان کے ساتھ فاطمہ بنت حسین کی شادی ہوئی، اور ان کی بہن جناب سکینہ بنت حسین کی شادی مصعب بن زبیر سے ہوئی۔ یہ سب رشتے بھی غیر بنی ہاشم میں ہوئے ہیں۔ مسالک الافہام کے اندر یہ باب باندھا گیا ہے کہ سیدہ کی شادی غیر سید سے، یعنی بنی ہاشم کی شادی غیر بنی ہاشم سے کی جائے، اور اس کے اندر انہی شیعوں کے عالموں نے لکھا ہے کہ جیسے حضور علیہ السلام نے اپنی بیٹی حضرت عثمان کو دی اور حضرت ابو العاص بن ربی کو دی، اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی صاحبزادی ام کلثوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں دی۔ اسی طرح ان کی دوسری کتاب جس کا نام ہے مناقب آل ابی طالب، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 349، شیخ مفید کے حوالے سے کہتے ہیں کہ شیخ مفید نے ارشاد میں کہا ہے کہ حضرت علی کی اولاد 25 تک ہیں، بلکہ اس سے بھی زائد ہو سکتی ہیں، یعنی 35 تک نصابہ عمری نے الشافی میں نقل کیا، اور صاحب انوار نے لکھا ہے کہ آپ کے بیٹے 15 اور بیٹیاں 18 ہیں، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جناب حسن و حسین محسن اور بیٹیوں میں زینب اور ام کلثوم ہوئی، جن کا نکاح حضرت عمر سے ہوا۔ کتاب کا نام یاد رکھیں، مناقب آل ابی طالب، یہ اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اسی طرح ان کی ایک اور کتاب ہے المبسوط فی فقہ الامامیہ، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 272۔ اس کے اندر یہاں تک یہ بات لکھی ہے کہ حضرت ام کلثوم کا نکاح ہوا اور مہر کتنا ادا کیا۔ کہتے ہیں کہ روایت کیا گیا ہے کہ حضرت عمر نے حضرت ام کلثوم بنت علی سے شادی کی اور 4000 درہم حق مہر ادا کیا۔ تو اب آپ اندازہ کریں، یہ تو انہی کے گھر کی کتاب لکھی ہے، تو پھر اپنے ساتھیوں کو بھی تو بتائیں نا کہ یہ جھوٹی بات ہے، اس سے اہل بیت کی گستاخی ہوتی ہے۔ اگر اہل سنت گستاخ ہیں تو پھر اہل تشیع بھی جو ہے یہ واقعات اپنی کتابوں میں لکھ کر جو ہے وہ گستاخ اہل بیت ثابت ہوتے ہیں۔ اسی طرح کی ایک اور کتاب جس کا نام ہے مجالس المؤمنین، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 204، اس پر لکھتے ہیں کہ اگر نبی دختر بھی عثمان داد ولی دختر بعمر فرستاد، کہ اگر نبی نے اپنی بیٹی عثمان کو دی تو ولی، یعنی ولی سے مراد حضرت علی ہیں، یعنی علی نے اپنی بیٹی عمر سے بیاہی۔ تو اب آپ یہ دیکھ لیں، یہ چوتھی کتاب آپ کے سامنے، اور 5ویں کتاب کا بھی میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں۔ اور شیعوں کی ایک اور کتاب جس کا نام ہے تہذیب الاحکام، یہ شیعوں کے شیخ الطائفہ کی لکھی ہوئے ہے، جن کا نام ہے ابی جعفر محمد بن حسن الطوسہ۔ یہ اس کے جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 343 پر یہ روایت نقل کرتے ہیں کہ محمد بن احمد نے جعفر بن محمد القمی سے، اور اس نے قدح سے، اور اس نے امام جعفر سے، اور امام جعفر نے اپنے والد سے روایت کیا ہے کہ سیدہ ام کلثوم بنت علی اور ان کے صاحبزادے حضرت زید بن عمر نے ایک ہی ساتھ میں انتقال فرمایا، لیکن یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ ان دونوں میں سے پہلے کس کا انتقال ہوا۔ ان میں سے کوئی بھی ایک دوسرے کا وارث نہیں بنا، اور دونوں کی نماز جنازہ اکٹھی ادا کی گئی۔ میں نے جو سنن نسائی کی روایت آپ کے سامنے پیش کی تھی کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ جنازے پڑھے، 9 جنازے پڑھے، ان میں ام کلثوم اور حضرت زید بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے جنازہ بھی موجود تھا۔ تو اس روایت سے اس روایت کی تائید بھی ہوتی ہے، اور یہ خود جو ہے تہذیب الاحکام میں ہے، اور ان کے شیخ الطائفہ نے اس روایت کو جو ہے وہ نقل کیا ہے۔ اور اسی طرح اب آپ دیکھیں ان کی ایک اور کتاب ہے وسائل الشیعہ۔ اگر ان کتابوں کے بارے میں آپ نے جاننا ہے، ان کی فضیلتیں کیا لکھی ہیں، تو آپ گوگل پر سرچ کریں ان کتابوں کے حوالے سے، تو ویکیپیڈیا شیعہ کے اندر آپ کو ان تمام کتابوں کے جو ہے وہ فضائل بھی نظر آ جائیں گے۔ جیسے کتاب کا نام ہے وسائل الشیعہ، جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 242۔ سلیمان بن خالد کہتا ہے کہ میں نے امام جعفر سے پوچھا کہ جس عورت کا شوہر فوت ہو وہ اپنی عدت کہاں گزارے؟ تو یعنی یہ سوال کیا کہ جس عورت کا شوہر فوت ہو جائے تو وہ عدت کہاں گزارے؟ تو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ جس عورت کا شوہر فوت ہو جائے تو وہ عورت جہاں چاہے وہ اپنی عدت گزار سکتی ہے۔ آپ نے پھر فرمایا کہ جب حضرت عمر فوت ہوئے تو حضرت علی اپنی بیٹی کے گھر تشریف لے گئے اور ان کو اپنے ساتھ لے کر آ گئے۔ تو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہوئے
تو حضرت علی کیوں جو ہے حضرت ام کلثوم کے گھر گئے؟ اگر نکاح ہی نہیں ہوا تھا تو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے کہتے ہیں؟ حتیٰ کہ اصول کافی کے اندر تو یہاں تک لکھا ہے کہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے نکاح کے بارے میں پوچھا گیا تو کہا کہ یہ پہلی شرمگاہ ہے جو ہم سے چھین لی گئی. تو یہ کس انداز سے جو ہے انہوں نے اس روایت کو لیا، اس لیے میں روایت بیان نہیں کرنا چاہ رہا تھا، لیکن اس کے علاوہ اور بھی کتابیں ہیں، میں حوالے آپ کو دیتا ہوں. اب یہ آپ کے اوپر ہے، جا کر ان حوالوں کو دیکھ سکتے ہیں. یہ تو تمام یہ 6 کی 6 کتابیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اب 7ویں کتاب فروع الکافی جلد نمبر 6 کتاب الطلاق صفحہ نمبر 75. اسی طرح جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 208 کتاب النکاح، یہ دونوں فروع الکافی کے ہیں. اسی طرح مرات العقول فی شرح اخبار آل رسول جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 45. اسی طرح الاستبصار فی ما اختلف من الاخبار جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 660. اور اسی طرح تاریخ یعقوبی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 40. اسی طرح تاج الاخیار جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 312. اسی طرح بہار الانوار اور اسی طرح تنزیہ الانبیاء صفحہ نمبر 191.